بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ناظرين اور معزز ساتھیو ہماری اور آپ کی پچھلی مجلس دجال سے متعلق یہاں تک آ کر ختم ہوئی تھی کہ دجال کے کرشمے یا دجال کے کرتوت یا دجال کے وہ کارنامے جس کی وجہ سے لوگ اس کے فتنے میں پڑ جائیں گے وہ کون کون سے ہیں۔ اس لیے اب آگے بڑھتے ہوئے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آخر دجال کے فتنے میں پڑنے والے لوگ کون ہیں۔ دیکھیے، سب سے اہم لوگ جو دجال کے ساتھی بنیں گے وہ یہودی ہیں، پھر اس کے بعد ترکستان کے علاقے کے لوگ، پھر اس کے بعد بہت سی زیادہ تر عورتیں، بے دین اور صحرا نشین بادیہ کے لوگ جن کا علم دین سے متعلق کم اور بہت سے کم ہوا کرتا ہے۔ تو سب سے پہلے ان کے جو پیروکار دجال کے ہیں وہ یہود ہیں، اور دجال کی یہی سب سے بڑی قوت ہوگی۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو صحیح مسلم وغیرہ میں حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ اصفہان کے 70,000 یہودی جو شال پہنے ہوں گے وہ دجال کی پیروی کریں گے۔ اسی لیے دجال کے خاتمے کے بعد اس دنیا میں یہود کے لیے کوئی بھی جائے پناہ باقی نہیں رہے گی، حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس زمین کا کہ کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں ہے جو دجال کو پناہ دے، بلکہ صحیح حدیث کے اندر ہے کہ حتیٰ کہ اگر کوئی یہودی دجال کے قتل ہونے کے بعد کسی درخت کے پیچھے چھپتا ہے، کسی پتھر کے پیچھے چھپتا ہے، تو وہ درخت بھی آواز دے گا اور پتھر بھی آواز دے گا کہ اے مرد مجاہد، اے مسلمان، میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، آ اور اسے قتل کر دے۔ یہ دجال کے پہلے اور سب سے زیادہ پیروکار ہوں گے۔ اس کے بعد دجال کے پیروکار بلاد ماوراء النہر، جیسے ازبکستان ہے، ترکستان ہے، یہاں کے رہنے والے لوگ زیادہ ہوں گے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دجال ایک ایسے شہر سے نکلے گا جسے خراسان کہا جاتا ہے، اور وہاں کے لوگ جن کے چہرے چپٹے ہوں گے، ناکیں چپٹی ہوں گی، ان کے چہرے پیٹی ہوئی ڈھال کی طریقے سے ہوں گے، وہ دجال کے پیروکار ہوں گے۔ شاید اس سے مراد روس کے بعد بدوی اور شرپسند قبائل ہوں۔ تیسرے جو دجال کے زیادہ پیروکار ہوں گے وہ بے دین لوگ ہیں، منافق ہیں اور عورتیں ہیں، یہ لوگ بھی دجال کی پیروی کریں گے۔ چنانچہ مسند احمد کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، مدینہ منورہ کی زمین کتنی اچھی ہے، کتنی پاک ہے، جب دجال کا خروج ہوگا تو مدینہ منورہ کے ہر ناکے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک فرشتہ تلوار لیے کھڑا ہوگا۔ جب وہاں سے دجال کا گزر نہ ہو پائے گا، مدینہ منورہ میں داخل نہ ہو پائے گا، تو مدینہ منورہ کے باہر کھڑے ہو کر کے زور کے 3 جھٹکے مدینہ منورہ میں آئیں گے، اور لوگ یہ سمجھیں گے کہ دجال کی مخالفت کی وجہ سے ہے۔
اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مدینہ منورہ میں کوئی منافق مرد اور کوئی منافق عورت ایسی نہ ہوگی جو دجال کی طرف نکل کر کے نہ چلے جائیں, اور زیادہ تر دجال کی طرف جانے والے عورتیں ہوں گی. بلکہ ایک روایت میں آیا کہ ایک شخص مدینہ منورہ میں جا کر کے اپنی بہن کو, اپنی پھوپھی کو, اپنی خالہ کو, اپنی بیٹی کو, اپنی بیوی کو رسیوں میں باندھ کر کے رکھے گا کہ کہیں وہ دجال کی طرف نہ چلے جائیں. اسی طرح دجال کے پیروکاروں میں بادیہ کے لوگ, یعنی جسے ہم لوگ صحرا نشین کہتے ہیں, یا دیہات کے رہنے والے لوگ زیادہ ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ عموماً دیہات اور بادیہ صحرا یہ علمی مرکز سے دور رہا کرتے ہیں, دینی تعلیمیں ان تک کم پہنچ پاتی ہیں, ان کے اندر مصلحت پسندی اور اپنی مصلحت کے لیے بہت کچھ کر جانا زیادہ ہوا کرتا ہے, لہذا یہ لوگ ان کے ساتھ دجال کے زیادہ رہیں گے. اس طریقے سے دجال دنیا کے اندر جیسا کہ ہم نے کہا 40 دن تک رہے گا, اور یہ اپنے کرشمے دکھاتا رہے گا اور لوگ اس کے ساتھ ہوتے رہیں گے. ایک بات یہاں پر رک کر کے کہہ دی جائے جسے پہلے کہنا چاہیے تھا, وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے اس دنیا میں رہنے کی مدت 40 دن جو بتائی ہے, ایک دن کی مدت 1 سال, دوسرے دن کی مدت 1 مہینہ, تیسرے دن کی مدت 1 ہفتہ. اب سوال یہ ہے, جیسا کہ صحابہ اکرام نے سوال کیا کہ جو دن 1 سال کا ہوگا, جو دن 1 مہینے کا ہوگا, اس دن میں 1 دن کی نماز پڑھ لینا کافی ہوگا یا کہ 1 سال کی نماز پڑھنا کافی ہوگا؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جب یہ سوال کیا تو آپ نے بیان فرمایا, نہیں, اندازہ لگاؤ, گویا 24 گھنٹے کا 1 دن مانو, اور جیسے ہی تم 24 گھنٹے کا جو دن ہوا کرتا تھا تم نماز پڑھتے تھے, ایسے ہی اندازہ لگا کر کے نماز پڑھو. یہی سے یہ مسئلہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے کہ اس وقت دنیا میں جہاں پر دن غیر معمولی طور پر لمبا ہو جاتا ہے, 6-6 مہینے, 4-4 مہینے وہاں پر رات ہی رات رہتی ہے, 6-6 مہینے, 4-4 مہینے وہاں پر دن ہی دن رہا کرتا ہے, وہاں کے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے دن کو 24 گھنٹہ مانیں اگر وہاں پر مسلمان ہیں, اور اسی حساب سے اپنی نماز کو پڑھیں. علا کل حال دجال اس طریقے سے 40 دن ساری دنیا کے اندر فتنہ مچاتا پھرے گا, آخر میں وہ پہنچے گا مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ. جب مکہ مکرمہ پہنچے گا اور وہاں پر اس کو داخل نہیں ہونے دیا جائے گا, مدینہ منورہ پہنچے گا وہاں پر اس کو داخل نہیں ہونے دیا جائے گا, تو وہاں سے وہ فلسطین یعنی شام کا قصد کرے گا. اس لیے کہ مسلمانوں کی للہی جماعت جس نے یہودیوں کی طاقت کو توڑا ہے اور اللہ کے راستے میں جہاد میں مصروف ہیں, وہ اس وقت فلسطین ہی اور شام کے علاقے میں ہوں گے, سوریہ اور دمشق کے علاقے میں ہوں گے. اس کی تفصیل بتاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اپنے خطبے میں بیان فرمایا جو مسند احمد کے اندر حضرت محجن ابن الادرع رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار خطبہ دیا اور کہا, یوم الخلاص وما یوم الخلاص, یوم الخلاص وما یوم الخلاص, یوم الخلاص وما یوم الخلاص, چھٹائی کا دن, اور تمہیں کیا معلوم کہ چھٹائی کا دن کیا ہے, چھٹائی کا دن, اور تمہیں کیا معلوم کہ چھٹائی کا دن کیا ہے, چھٹائی کا دن, اور تمہیں کیا معلوم کہ چھٹائی کا دن کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ چھٹائی کا دن یہ ہے کہ دجال مدینہ منورہ کے پاس آئے گا اور مدینہ منورہ میں دیکھ کر کے اپنے ساتھیوں سے کہے گا کہ یہ مدینہ ہے, اسے کوئی جگہ نہیں ملے گی مدینہ منورہ داخل ہونے کے لیے, تو احد پہاڑ کے اوپر چڑھے گا اور اپنے ساتھیوں سے کہے گا, وہ سفید محل جو دکھائی دے رہا ہے یہ محمد احمد کا محل ہے, یعنی مسجد نبوی کی طرف اشارہ کر کے کہے گا. اس سے معلوم ہوا کہ جس طریقے سے مسجد نبوی آج دور سے
سفید رنگ کی دکھائی دیتی ہے یہی رنگ اس وقت بھی اس کا باقی رہے گا اور اس کے منارے اور یہ مسجد احد پہاڑ سے جیسے آج بالکل صاف سامنے دکھائی دے رہی ہے ایسے اس وقت بھی دکھائی دے گی تو دجال کھڑے ہو کر کے کہے گا یہ احمد کا محل ہے اسے تم لوگ دیکھ رہے ہو جب وہاں پر جائے گا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مدینہ منورہ جب اسے فرشتے نہیں داخل ہونے دیں گے تو جرف کے مقام کے اوپر اپنا ڈیرا ڈال دے گا اس کے بعد مدینہ منورہ میں تین بڑے جھٹکے آئیں گے جیسا کہ بھی ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا اس جھٹکے کی وجہ سے تمام لوگ جو منافق مرد یا منافق عورت ہیں وہ دجال کی طرف نکل پڑیں گے ان نکلنے والوں میں ایک مرد بھی ہوگا جب وہ مدینہ منورہ سے باہر نکلے گا تو دجال کے ہرکارے جو بالکل مدینہ منورہ کے کنارے تک پہنچ گئے رہے ہوں گے وہ اس کو پکڑ لیں گے اور کہیں گے تو کہاں جا رہا ہے کہا میں اسی شخص سے مقابلہ کرنے جا رہا ہوں جو اپنی خدائی کا دعویٰ کر بیٹھا ہے کہتا ہے تو مجھے اپنا خدا نہیں مانتا تو اس کو اپنا رب نہیں تسلیم کرتا کہا میرا رب کون ہے وہ سب کو معلوم ہے تو وہ لوگ کہیں گے اس کو قتل کر دو لیکن دوسرے کہیں گے دیکھو تمہارے رب نے کہا ہے کہ میرے پاس لانے سے پہلے کسی کو قتل نہ کرنا اس لیے اس کو پکڑو اور اپنے رب کے پاس لے کر کے جاؤ جب اسے شیطان کے سامنے حاضر کیا جائے گا تو شیطان اس سے اپنی ربوبیت کا اقرار کروانا چاہے گا تو مرد مومن کہے گا یہی وہ دجال ہے حاضر دجال الذی ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی وہ دجال ہے جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیثوں میں بیان فرمایا ہے پھر دجال اسے پیٹ کے بل لٹا دے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دجال اپنے ہرکاروں سے کرے گا کہ اس کو مارو اس کی پٹائی کرو چنانچہ اس مرد مجاہد کی پٹائی ہونے لگے گی اور اس کی کمر کے اوپر اتنی مار پڑے گی کہ اس کی کمر اور پیٹ ایک ہو جائیں گے اس حالت میں جب اس کی تکلیف بڑھ جائے گی اس حالت میں جب وہ ہو جائے گا تو دجال اسے اٹھائے گا اور کہے گا تو مجھے اپنا رب مانتا ہے کہ نہیں مانتا کہتا ہے تو کانا دجال ہے تو میرا رب نہیں ہے چنانچہ دجال اس وقت ایک آرا لے گا اور آرے سے اس مومن بندے کو دو حصوں میں تقسیم کر دے گا آدھا دائیں طرف گرے گا اور آدھا بائیں طرف گرے گا پھر اس کے بعد دجال اس کو دونوں طرف اٹھا کر کے پھینک دے گا اور جس طریقے سے پہلوان جب دنگل میں جیت جاتا ہے تو اکڑاتے ہوئے پورے دنگل میں چاروں طرف گھومتا ہے ایسے دجال وہاں چاروں طرف گھومنا شروع کرے گا اور پھر اس کے بعد تھوڑی دیر میں اشارہ کرے گا جس کو قتل کیا تھا وہ مرد مجاہد دوبارہ آئے گا اور سامنے اس کے کھڑا ہو جائے گا اور اسے کہے گا کیا تو مجھے اپنا رب مانتا ہے وہ مرد مجاہد کہے گا تیرے جھوٹے ہونے کا جتنا مجھے اب یقین ہے اس سے پہلے کبھی نہیں تھا تو وہ دوبارہ اس کو ذبح کرنا چاہے گا جیسا کہ اس سے پہلے بیان کیا لیکن ذبح نہیں کر پائے گا اور اسے اٹھا کر کے آگ میں ڈال دے گا اور وہ لوگ سمجھیں گے کہ آگ میں ڈال دیا حالانکہ یہ اس کے لیے جنت بن جائے گی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جنت بن گئی آپ نے بیان فرمایا ھذا اعظم الناس شہادۃ عند اللہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ سب سے بڑا شہید ہوگا اس سے بڑا شہید اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کوئی نہیں ہوگا اس طریقے سے دجال جب وہاں سے رسوا ہوگا تو وہاں سے وہ فلسطین اور بیت المقدس کا قصد اور ارادہ کرے گا بیت المقدس میں پہنچ کر کے جب وہ پہنچے گا اس کے ڈر سے مسلمان یا تو شہر چھوڑ کر کہیں دور بھاگ کھڑے ہوں گے یا پھر ایک پہاڑ کے اوپر چڑھ جائیں گے اور کچھ مسلمان بیت المقدس مسجد کے اندر گھر کر کے رہ جائیں گے شیطان آئے گا اس وقت جو وہاں پر لوگ ہوں گے وہ تین حصوں میں بٹ جائیں گے ایک کو تو دجال قتل کر دے گا جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بہترین شہید ہوں گے اور دوسرے لوگ دجال کے فتنے میں پڑ جائیں گے اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کرے گا
اور تیسرے کچھ لوگ ہوں گے جو پہاڑ کے اوپر چڑھے رہیں گے اور دجال ان کا محاصرہ کیے رہے گا۔ دجال نہ ہی مسجد میں داخل ہو پائے گا اور نہ ہی اس پہاڑ کے اوپر چڑھ پائے گا، لیکن دجال ان کا جب محاصرہ کیے رہے گا ان لوگوں کو بڑی پریشانی ہوگی۔ ایک دن وہ لوگ آپس میں متفق ہو کر کے کہیں گے، اے لوگوں تم کس چیز کا انتظار کر رہے ہو؟ یہ دشمن کب تک تمہارا گھیراؤ کیے رہے گا؟ آخر تم اس دشمن سے مقابلہ کیوں نہیں کرتے؟ تمہیں دو ہی چیز حاصل ہوگی، یا تو تم کامیاب ہوگے، اور اگر دشمن نے تمہیں قتل کر دیا تو تم اللہ تعالیٰ کے نزدیک شہید ہوگے۔ چنانچہ جب اکٹھا ہو کر کے سارے لوگ آپس میں متفق ہوں گے کہ ہاں دجال کا مقابلہ کیا جائے، رات ہو جائے گی، ارادہ ہوگا فجر کی نماز پڑھ کر کے دجال کے اوپر حملہ کرنا ہے، یہ وہی وقت ہوگا کہ کچھ مسلمان جو دمشق میں ہوں گے وہ دجال سے مقابلے کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے کہ دجال فلسطین پہنچ کر کے ہمارے بھائیوں کی ناکہ بندی کر لی ہے، ان کو تنگ کر رہا ہے، لہذا ہمیں ان کی مدد کے لیے پہنچنا چاہیے۔ اور فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی، مسلمانوں کا امام ایک نیک شخص، نیک مرد ہوگا اور یقیناً وہ مہدی ہوں گے، تو اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے جب وہ نماز کے لیے بڑھیں گے تو مسجد کے منارے پر دو فرشتوں کے کندھے پر پیر رکھ کر کے پیلے رنگ کے کا ایک جوڑا پہنے ہوئے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا۔ مہدی پیچھے ہٹیں گے کہ آپ نماز پڑھائیے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے نہیں، اقامت تمہارے لیے کہی گئی ہے، نماز تم پڑھاؤ، تمہیں ہی نماز پڑھانی ہے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اس وقت پیچھے ہٹیں گے اور نماز ایک امت محمدیہ کے ایک فرد کے پیچھے پڑھ کر کے مسلمانوں کی قیادت اپنے ہاتھ میں لیں گے اور وہاں سے بیت المقدس آئیں گے۔ جب بیت المقدس آئیں گے تو دجال مسلمانوں کا محاصرہ کیے ہوئے ہوگا، صورت حال یہ ہوگی، فجر کے بعد ایک طرف مسلمان جیسے باہر نکلنا چاہیں گے تو کیا دیکھیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور مسلمان اپنی فوج لے کر کے پہنچ گئے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دروازہ کھولنے کا حکم دیں گے، جیسے دروازہ کھلے گا تو شیطان اور اس کے ساتھ 70,000 یہودی سونے کی دست والی تلوار لیے ہوئے سامنے نظر آئیں گے اور وہ مسلمانوں کے مقابلے کے لیے تیار ہوں گے، لیکن دجال جیسے ہی دیکھے گا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہ بھاگ کھڑا ہوگا۔ کیوں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہچانے گا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ یہ خوبی دے گا جیسا کہ اگلی مجلس کے اندر یا اس کے بعد والی مجلس میں یہ بات آئے گی کہ ان کی سانس جہاں تک پہنچے گی، جس شخص کو، کافر کو، جس شخص کو وہ ساتھ پہنچے گی وہ پانی میں نمک کے طریقے سے پگھلنا شروع ہو جائے گا۔ تو دجال پانی میں نمک کے طریقے سے پگھلنا شروع کر دے گا اور بھاگے گا۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم اس کا پیچھا کریں گے، وہ بھاگے گا تو اس کے فوجی بھی بھاگیں گے، اس کے ساتھی بھی بھاگیں گے، یہاں تک کہ آج تل ابیب کے اندر جہاں پر یہودیوں نے اپنا ایئرپورٹ بنا رکھا ہے، لد اس جگہ کا نام ہے، حضرت عیسیٰ ابن مریم کہیں گے کہ تو مجھ سے بھاگ کر کے نہیں جا سکتا، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ مقدر ہے کہ میں تیرے اوپر ایک وار کروں، اور ایک وار تیرے اوپر کرنا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک ہی وار کے اندر دجال کا خاتمہ کر دیں گے۔ دجال کا خاتمہ جیسے ہوگا تو ایک خونریز لڑائی چھڑ جائے گی، اس لیے کہ جتنے دجال کے پیروکار ہیں وہ مسلمانوں کے اوپر حملہ آور ہو جائیں گے، مسلمانوں کی طاقت بڑھ جائے گی، مسلمانوں کی ہمت بڑھ جائے گی، اور یہود بھاگنا شروع کریں گے تو مسلمان ان کا پیچھا کرنا شروع کریں گے اور ایک ایک ہو کر کے قتل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس وقت ساتھیوں، جیسا کہ حدیث شریف کے اندر آیا، دنیا کی کوئی طاقت ایسی نہیں ہوگی جو یہودیوں کو پناہ دے،
نہ دنیا کی کوئی ایسی چیز ہوگی جو یہودیوں کو پناہ دے، حتیٰ کی درخت کا اور پتھر اور دنیا کی ہر چیز مسلمان کو دعوت دے گی کہ یہ یہودی میرے پاس چھپا ہوا ہے، آ کر کے قتل کرو. البتہ ایک درخت ہے جو انہیں پناہ دے گا، اور وہ درخت ہے جسے حدیث شریف کے اندر غرقد کا نام دیا گیا ہے، عربی زبان میں اسے اوشج کہا جاتا ہے. ایک درخت ہے آج بھی عرب دنیا کے اندر مشہور ہے، اس درخت کے نیچے شیطان رہا کرتا ہے. واللہ عالم اس کی کیا حقیقت ہے. اس کے پتے بالکل چھوٹے چھوٹے سے ہوتے ہیں اور دمدار ہوتے ہیں، اور ایسا درخت ہوتا ہے جو بالکل یعنی سایہ کیے ہوئے رہا کرتا ہے. یہی ایک درخت ہے جو یہودیوں کو پناہ دے گا، اس لیے کہ یہ یہودیوں کا درخت ہے. اور آج اس وقت یہودی اس درخت کو بکثرت اپنے علاقے میں لگا رہے ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے، حالانکہ وہ نہیں جانتے کہ ہاں یہ درخت ہمیں پناہ دے گا. علی کل حال یہود اور ان کے ساتھی ان کے پیچھے چھپیں گے. حضرت عیسیٰ ابن مریم اور ان کے ساتھی ایک ایک کر کے ان کو قتل کرنا شروع کر دیں گے. اس طریقے سے دنیا کے تمام بڑے سے بڑے فتنے کا خاتمہ ہو جائے گا. اس فتنے کو خاتمہ کر لینے کے بعد حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام ان لوگوں سے ملاقات کریں گے جو لوگ دجال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا چکے ہیں، اور وہ لوگ ساتھیوں بہت معمولی ہوں گے. وہ اتنے معمولی ہوں گے کہ انہیں شمار کر لیا جائے گا. ان کی صحیح تعداد تو نہیں بیان کی جا سکتی حدیث کے اندر، البتہ ایک تابعی جو ثقہ تابعی ہیں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ ان کا قول فتح الباری میں نقل کرتے ہیں کہ دجال کے فتنے سے بچنے والے صرف 19,000 آدمی ہوں گے. بچ ساتھیوں اس سے دجال کے فتنے کی خطرناکی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس پوری دنیا میں جہاں اربہا عرب لوگ بس رہے ہیں وہاں پر دجال کے فتنے سے صرف 19,000 لوگ بچے رہیں، اور ان میں بھی 19,000 میں 12,000 مرد ہوں گے اور صرف 7,000 عورتیں ہوں گی. مرد 12,000 ہوں گے اور 7,000 عورتیں ہوں گی. حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام ان کے سامنے آ کر کے ان کے درجات کو، اللہ کے نزدیک ان کے مقام کو بیان کریں گے. اس طریقے سے دجال کا خاتمہ ہوگا. یہاں پہنچ کر ساتھیوں ہمیں جو ایک چیز کی ضرورت ہے وہ بڑی اہم ہے کہ دجال جب اتنا بڑا فتنہ ہوگا، اس کے اتنے کرشمے ہوں گے، کارنامے ہوں گے، اور وہ ایسے مشکل وقت میں ہوگا، تو کیا کوئی صورت ایسی ہے کہ دجال کے فتنے سے بچا جا سکے؟ کوئی صورت ایسی ہے جو دجال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچایا جا سکے؟ یہ ایسی سنت ہے ساتھیوں جو آج ہمارے درمیان سے رخصت ہے، آج ہمارے درمیان سے رخصت ہو چکی ہے. جبکہ صحابہ کرام، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ دجال ابھی اتنا جلدی نہیں آئے گا، لیکن صحابہ کرام دجال کے فتنے سے کس قدر خوفناک تھے. صرف ایک مثال میں آپ کے سامنے پچھلی مجلس میں دی ہے، اس مجلس میں بھی ایک مثال لیجئے. صحیح مسلم شریف میں حضرت نواس ابن سمعان کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے دجال کا ذکر کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، اور آپ نے اسے ایسے انداز میں بیان فرمایا کہ گویا دجال ہمارے باغات تک پہنچ چکا ہے، ہمارے دل دہل گئے. صبح کو آپ نے خطبہ دیا، آپ واپس چلے گئے. شام ہو گئی، جب آپ شام کو ہمارے پاس آتے ہیں تو اس کے آثار ہمارے چہروں سے ظاہر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم پریشان نہ ہو، یا عباد اللہ فثبتوا، یا عباد اللہ فثبتوا، یا عباد اللہ فثبتوا. اے اللہ کے بندو، وہ دائیں بائیں فتنہ پھیلاتا پھرے گا، لیکن تم اس وقت ثابت قدم رہنا. تو ساتھیوں ہمیں، اے مسلمانوں، ہمیں ثابت قدم رہنے کی ضرورت ہے. اس پر ثابت قدم رہنے میں کیا کیا چیزیں معاون ثابت ہوں گی؟ ہم اس دنیا کے اندر وہ کون کون سے کام کر لیں، ہم اس وقت ابھی دجال کے فتنے کو نہیں پہنچے، ہم کون کون سا عمل کر لیں،
کہ دجال کے فتنے سے ہم محفوظ رہ جائیں وہ آپ کے سامنے ہم اپنی اگلی مجلس کے اندر رکھتے ہیں کہ دجال کے فتنے سے بچاؤ کی صورت کیا ہے تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ